بسم الله الرحمن الرحيم. फिर कई छाँव पे रख दो उनके टाइम में तो नहीं कर नमाज पढ़ के आया तो मैं तो चलो थोड़ा आराम कर लिया टाइम हुआ रात को तो गर्मी होती है सूरज जैसे सामने आ रहा है ना तो मैंने कहा आपको छाँव पे चपाई डाल देती हूँ जो ना देर हो रही है नाश्ते को भी
بسم الله. بسم الله. ناشتہ بنا کے سب کو کروا لیا، صرف ایک ہمارا کیمرہ مین یا پھر فدا جان رہ گیا، کیونکہ کوئی بات تھی اس وجہ سے جو ہے نا ناشتہ ابھی تک نہیں کیا، تو ابھی ہم بنانے لگے ہیں نیبو پانی، کیونکہ آج ہمارے گھر آئے ہوئے ہیں ڈھیر سارے مہمان، وہ نیکسٹ ولاگ بھی ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے کہ کون کون سے مہمان آئے ہوئے ہیں۔ مہمان پہلے سب یہاں پر بیٹھے تھے، ابھی جو ہے نا سب مسجد میں چلے گئے ہیں، کیونکہ ایک جو ہے نا فیصلہ تھا تو اس وجہ سے وہ گئے ہوئے ہیں جی مسجد میں، وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ مطلب جو ہمارے شاہ صاحب ہیں آئے ہیں، وہ بھی آئے ہوئے، تو وہ کوئی مطلب جیسے وہ پنچایت ہوتی ہے پنچایت والا، ہاں برادری والا، تو وہ مطلب مشورہ وغیرہ جو ایسے ہوتا ہے تو وہ کرنا تھا، تو گئے ہوئے ہیں مسجد میں، تو باقی وہ نیکسٹ بلاگ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو دکھائیں گے۔ تو فی الحال جو ہے نا ان کے لیے بنایا جا رہا ہے جی ٹھنڈا پانی، اس میں لیمن وغیرہ ڈال کے برف وغیرہ ڈالیں گے، ٹھنڈا پانی، گرمی بہت ہے نا جی بالکل اس وجہ سے، ابھی جلدی سے بناتے ہیں نیبو پانی اور ٹھنڈا ٹھنڈا سب کو پلاتے ہیں کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے۔ تو اس ویڈیو کا کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔